أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح يكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب تجھ سے پوچھتے ہیں کہ کیا چیز ان کے لیے حلال ہے اے نبی آپ فرما دیں تم کو حلال ہیں ستھری چیزیں اور جو سدھاؤ شکاری جانور شکار پر دوڑانے کو کہ ان کو سکھاتے ہو اس میں سے جو اللہ نے تم کو سکھایا ہے سو کھاؤ اس میں سے جو پکڑ رکھے تمہارے واسطے اور اللہ کا نام لو اس پر اور ڈرتے رہو اللہ سے بے شک اللہ جلد لینے والا ہے حساب کی ابتدائی آیت میں اللہ رب العزت نے یہ ارشاد فرمایا احلت لکم بہیمت الانعام کہ تمہارے لیے چوپائے حلال قرار دیے گئے اس کی تفصیل میں آپ کے سامنے یہ بات آئی تھی کہ چوپایوں میں 8 قسم کے تو گھریلو جانور ہیں جو حلال ہیں جو وحشی جانور ہے جنگلی جانور ہیں ان کے مشابہ ہیں وہ بھی حلال ہیں جیسے ہرن ہیں نیل گائیں ہیں چونکہ یہ بکری اور گائیں کے مشابہ ہے اس لیے اللہ رب العزت نے ان کو حلال قرار دیا ظاہر سی بات ہے جو گھریلو جانور ہوگا اس کی ذبح پر انسان قادر ہوگا لیکن جو جنگلی جانور ہے وحشی جانور ہے اس کے ذبح کرنے پر انسان بہت جلد قادر نہیں ہو سکتا بلکہ اگر قابو پا لیا جائے تو اس وقت تو ظاہر سی بات ہے کہ ذبح پر قادر ہوتا ہے لیکن عام حالت یہ ہوتی ہے کہ اس کے لیے بہت زیادہ محنت اور مشقت کرنی پڑتی ہے اور بعض دفعہ اس کو ذبح اضطراری یعنی مجبوری کی حالت میں دوسرے طریقوں سے ذبح کیا جاتا ہے عرب کے اندر چونکہ عام حالات یہی تھے کہ ان کی بدوی زندگی تھی خانہ بدوشی کی ان کی زندگی تھی اور عام طور سے ان کی زندگی گزارنے کے جو اسباب تھے وہ یہی تھے کہ وہ بکریوں کے اور بھیڑوں کے بڑے بڑے غلے پال لیتے بڑے بڑے ریوڑ ہوتے اور ان کو جنگلوں کے اندر لے جاتے ان کے دودھ سے فائدہ اٹھاتے ان کے گوشت سے فائدہ اٹھاتے ان کے چمڑوں سے فائدہ اٹھاتے اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہ وہ جنگلی جانوروں کا شکار بھی کیا کرتے تھے شکار کرنا یہ انسان کے لیے کتنی ضروری چیز ہے آج کے دور میں یہ سمجھ میں نہیں آئے گی لیکن جس زمانے میں شہری زندگی نہیں تھی اور تمدنی زندگی نے اتنی کامیابی اختیار نہیں کی تھی اور عام طور سے انسان جنگلوں کے اندر زندگی گزارتے تھے بڑے بڑے شہر نہیں ہوتے تھے اور انسان کی ضروریات کے لیے اتنے ساز و سامان مہیا نہیں تھے اس زمانے میں انسان کے لیے شکار کرنا بہت زیادہ ضروری تھا اور عام طور سے انسانی زندگی کی بہت بڑی ضرورت تھی کہ شکار کریں شکار کرنے کے لیے انسان کیا چیزیں استعمال کرتا ہے یا تو تیر استعمال کرتا ہے آج کے زمانے میں گولی استعمال کرتا ہے یا جنگلی جانوروں کے شکار کرنے کے لیے وہ کتوں کو استعمال کیا کرتے تھے آج بھی جو شکار کرنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ کتوں کے ذریعے شکار کرتے ہیں اسی طرح پرندوں کے شکار کرنے کے لیے وہ باز شکرا ان چیزوں کا استعمال کیا کرتے تھے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین چونکہ وہی زندگی گزار رہے تھے جو پہلے عام انسانوں کی زندگی تھی
اور وہ شکار کرنے کے عادی تھے، اس لیے انہوں نے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہم کو یہ مسئلہ سمجھا دے کہ جو اللہ رب العزت نے وحشی اور جنگلی جانور حلال کیے ہیں، اگر ان کو کتے اور باز کے ذریعے شکار کر لیں تو کیا وہ سب کے سب حلال ہیں ہر حالت میں، یا وہ حرام ہیں، یا کچھ شرائط ہیں ایسی کہ وہ حلال ہو جائیں گے، اگر وہ شرائط نہیں پائیں گی تو وہ حلال نہیں ہوں گے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے اپنی ضرورت کے مطابق یہ سوال کیا، اللہ رب العزت نے آیت نازل فرما دی اور واضح الفاظ میں یہ مسئلہ مکمل طور پر کھول دیا۔ سب سے پہلے ایک بات ذہن میں رکھے کہ انسان کتا پالتا ہے، اس کی کئی صورتیں ہو سکتی ہیں۔ ایک صورت تو یہ ہے کہ انسان شکار کرنے کے لیے کتا پالے، دوسری صورت یہ ہے کہ کھیتوں کی حفاظت کے لیے، باغوں کی حفاظت کے لیے کتا پالے، ایک صورت یہ ہے کہ اپنے گھر کی حفاظت کے لیے کہ گھر کے اندر مویشی جانور بندھے ہوئے ہیں ان کی حفاظت کے لیے کتے پالے۔ تو ان تین صورتوں کی تو اجازت ہے، شکار کے لیے اور کھیتوں اور باغوں کی حفاظت کے لیے اور مویشی اور گھر کی حفاظت کے لیے، اس صورت میں کتا پالنا جائز ہے۔ لیکن اس کے علاوہ جو اب عام طور سے لوگ کتا پالتے ہیں، مہنگے قسم کے کتے ہوتے ہیں اور صرف اپنا شوق پورا کرنے کے لیے وہ کتا پالتے ہیں، اب ان کو اپنے ساتھ رکھتے ہیں، اپنے گھروں کے اندر رکھتے ہیں اور بس ان کے ساتھ ٹہلنا، ان کے ساتھ صبح کے وقت سیر و تفریح کے لیے جانا، بس یہی ان کتے کے پالنے کا مقصد ہے۔ یہ صورت بالکل ناجائز اور حرام ہے۔ اگر انسان شوقیہ کتا پالے گا تو برابر اس کی نیکیاں کم ہوتی رہے گی، مائنس گھٹتی رہے گی، اور فرشتے کبھی اس گھر میں داخل نہیں ہوں گے رحمت کے کہ جس گھر کے اندر کتا ہو۔ تو سب سے پہلے یہ مسئلہ ذرا سمجھ لیں۔ تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے سوال کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کتے اور باز کے ذریعے ہم جانور کا شکار کریں اور وہ جانور اس سے پہلے ہی مر جائے کہ ہم اس پر قادر ہو، تو کیا وہ حلال ہے، جائز ہے؟ اللہ رب العزت نے یہ آیت نازل فرمائی اور شکاری جانوروں کے شکار کی، کتے اور باز کے ذریعے حلال ہونے کی چار شرائطیں بیان فرمائی۔ پہلی شرط تو یہ کہ وہ کتا اور باز وہ معلم ہو، اس کو سدھایا گیا ہو، اس کو شکار کرنا سکھایا گیا ہو۔ معیار کیا ہوگا کہ اب یہ کتا سیکھ گیا اور یہ باز سیکھ گیا؟ علماء نے لکھا ہے کہ معیار یہ ہوگا کہ جب کتا شکار پر قادر ہو جائے تو وہ اس کو کھائے نہ، اگر اس نے شکار کیا اور اس کو کھانا شروع کر دیا تو سمجھا جائے گا کہ یہ کتا جاہل ہے، یہ سکھایا ہوا نہیں ہے، اس نے اپنے مالک کے لیے شکار نہیں کیا بلکہ اپنے لیے شکار کیا ہے۔ اگر ایسے کتے کا زخمی شکار مالک کے قادر ہونے سے پہلے ہی مر جاتا ہے تو پھر وہ حرام ہو جاتا ہے۔ اور باز کے سدھے ہوئے ہونے کا مطلب یہ ہے، معیار یہ ہے کہ جب مالک اس کو چھوڑے اور وہ شکار کے اوپر قادر بھی ہو جائے اور مالک اس کو آواز لگائے تو وہ اپنے جذبات پر قابو پا کر وہ فوراً اپنے مالک کی آواز پر لبیک کہے اور جس جانور پر، جس پرندے پر وہ قادر ہوا تھا اس کو جانے دے، تو سمجھا جائے گا کہ یہ باز سکھایا ہوا ہے۔ اگر مالک نے اس کو آواز لگائی لیکن اس نے جذبات میں اس پرندے کا پیچھا نہیں چھوڑا تو سمجھا جائے گا
کہ ابھی یہ سکھایا ہوا نہیں ہے، اگر اس کے شکار کرنے سے وہ پرندہ مر جاتا ہے تو وہ حلال نہیں ہوگا۔ یہ باز چاہے کھانا شروع کر دے، یہ معیار نہیں ہے، معیار وہی ہے کہ مالک آواز دے یہ فوراً لوٹ کر آ جائے، تو یہ سکھایا ہوا ہے۔ تو پہلی شرط تو یہ ہے کہ وہ کتا اور باز وہ سکھایا ہوا ہو، اور دوسری شرط یہ ہے کہ مالک نے اس کو شکار پر چھوڑا ہو۔ مثال کے طور پر شکار کرنے کے لیے گئے اور کتے اور باز کی نظر شکار کے اوپر پڑ گئی، اور مالک نے ابھی اشارہ نہیں کیا، مالک کو نہ شکار نظر آیا، اب وہ پہلے اس کے پیچھے دوڑنے لگا، تو یہ جانور اگر مر جائے اس کے شکار کرنے کی وجہ سے تو وہ حلال نہیں ہوگا۔ حلال اس وقت ہوگا کہ جب کہ مالک اس کو چھوڑنے کا اشارہ کرے، اس کو چھوڑ دے شکار کے اوپر۔ اور تیسری شرط یہ ہے کہ اس شکار کو جس وقت چھوڑا ہے اس کو چھوڑتے وقت بسم اللہ پڑھے۔ اگر مالک نے اس کو شکار پر چھوڑ دیا لیکن بسم اللہ نہیں پڑھی تو اب یہ بھی حرام ہو جائے گا، حلال نہیں ہوگا، اگر اس کے مرنے سے پہلے ہی یعنی مرنے کے بعد مالک اس کے اوپر قادر ہوا ہو۔ اور ایک شرط امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک یہ ہے کہ وہ زخمی بھی کر دے، جس جانور کا شکار کیا ہے بس وہ اس کو زخمی کر دے تو وہ حلال ہو جائے گا۔ یہ مسائل ہے جو اللہ رب العزت نے بیان فرمائے۔ یسألونک ماذا احل لہم، تجھ سے پوچھتے ہیں کہ کیا چیز ان کے لیے حلال ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دے تم کو حلال ہے ستھری چیزیں اور جو سدھاؤ شکاری جانور شکار پر دوڑانے کو، کہ ان کو سکھاتے ہو اس میں سے جو اللہ نے تم کو سکھایا ہے، سو کھاؤ اس میں سے جو پکڑ رکھے تمہارے واسطے، اور اللہ کا نام لو اس پر۔ ہاں اگر وہ جانور مرا نہیں ہے تو چاہے کتا کیسا ہی ہو، چاہے عالم ہو یا جاہل ہو، باز کیسا ہی ہو عالم ہو یا جاہل ہو، اگر مرنے سے پہلے اس کے اوپر قادر ہو گیا تو وہ حلال کر کے حلال ہو جائے گا۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ رب العزت جب کسی بھی حکم کو انسان کے سامنے پیش کرتے ہیں تو ہر جگہ آپ نے دیکھا ہوگا، اگر غور سے سننے والے ہیں نوٹ کی ہوگی یہ بات، کہ ہر جگہ اللہ نے یہ فرمایا اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، کیونکہ انسان اللہ رب العزت کے قوانین کی اس وقت ہی پاسداری کرے گا، اللہ رب العزت کے قانون کو اس وقت ہی اپنی زندگی کے اندر لائے گا جب اس کے دل میں اللہ کا ڈر ہوگا۔ جب شکاری شکار پر جاتے ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ کتنا ٹائم ان کا لگ جاتا ہے، صبح سے شام ہو جاتی ہے، ظاہر سی بات ہے اب اس وقت میں ظہر کی نماز بھی آتی ہے، عصر کی نماز بھی آتی ہے، اور بعض دفعہ مغرب کی نماز بھی آ جاتی ہے، عشاء کی نماز بھی آ جاتی ہے۔ ہم نے دیکھا ہے ایسے لوگوں کو کہ جو شکار کر کے لایا کرتے تھے جانوروں کا، اور وہ راتوں کو آیا کرتے تھے۔ اللہ رب العزت نے یہاں کہا کہ اللہ سے بھی ڈرتے رہو، یعنی شکار کرنے میں اتنا منہمک نہ ہو جاؤ، اتنا مشغول نہ ہو جاؤ کہ تمہارے نماز بھی یاد نہ رہے، ہر کام کرو لیکن نماز نہ چھوڑو۔ اگر انسان نماز شکار میں ایسا مشغول ہو گیا کہ اس نے نماز چھوڑ دی تو جانور تو اس کے لیے حلال ہے لیکن وہ اللہ کا نافرمان ہے۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ ہر وہ کھیل جو انسان کو نماز سے اللہ کی یاد سے دور کر دیتا ہے ناجائز ہے، حرام ہے۔ کرکٹ کے ناجائز ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے، کرکٹ کھیلتے ہیں، ہاکی کھیلتے ہیں اور دوسرے کھیل کھیلتے ہیں، چونکہ وہ اتنا لمبا اس کا ٹائم ہوتا ہے کہ صبح سے شام تک کھیلتے ہی رہتے ہیں، اب اس کے اندر نماز ہو رہی ہے کسی کو پتہ نہیں،
اذان ہوئی کسی کو پتہ نہیں، وہ اپنے کھیلے مشغول ہے۔ تو اگر انسان ایسا کھیل کھیل رہا ہے کہ جو انسان کو نماز سے روک دیتا ہے، تو وہ کھیل ہی ناجائز ہے اور حرام ہے۔ ہاں اگر ایسا انسان کھیل کھیل رہا ہے کہ کھیلتا بھی ہے اور اپنے جسم کو بھی چھپاتا ہے، جسمانی ورزش اس کا مقصد ہے، نماز کی پابندی بھی کرتا ہے اور ساتھ ساتھ اس کے اندر بے حیائی کا سامان نہیں ہے، تو اس کو یہ کہا جائے گا کہ یہ حلال ہے، جائز ہے، اس کو کھیلے۔ مثال کے طور پر آج کل کرکٹ چل رہی ہے، کتنا لمبا ٹائم ہے اس کا، صبح سے شام تک کھیلتے ہی رہتے ہیں، اب اس کے اندر نماز کی پرواہ نہیں۔ اور عجیب بات تو یہ ہے کہ دیکھنے اور سننے والے نماز کی پرواہ نہیں کرتے۔ آج کے دور میں تو بالکل کرکٹ ناجائز ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر جو بے شرمی، بے حیائی، جوا اور سٹہ لگانا، یہ اتنا عام ہو چکا ہے کہ سب کے سامنے ہیں برائیاں۔ اور پھر ساتھ ساتھ یہ بھی رپورٹیں آئی ہیں جو علماء کرام نے لکھی ہے اپنے فتاوی کے اندر، یہ بھی رپورٹیں آئی ہیں کہ ان کھیلوں کے اندر گانے بجانے کا سسٹم الگ ہے، گانے بجانے کا انتظام الگ ہے، کہ گانے چل رہے ہیں اور ننگی عورتیں ناچ رہی ہیں۔ اب بتلائیے کہ جس کھیل کے اندر ننگی عورتیں ناچے گی، گانا بجانا ہوگا، ٹائمنگ کی کوئی پرواہ نہیں ہوگی، نمازوں کی کوئی پرواہ نہیں ہوگی، تو ظاہر سی بات ہے وہ کیسے حلال ہو سکتا ہے؟ ہاں اگر انسان ایک دو گھنٹے کے لیے کھیلنے چلا گیا، مقصد یہ ہے کہ میرے تھوڑی سی جسمانی ورزش ہو جائے گی اور جسم صحیح رہے گا، ٹھیک ٹھاک رہے گا، تو پھر اس صورت میں اس کھیل کی اجازت ہے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ اللہ رب العزت سے ڈرتے رہو، شکار کھیلو، لیکن ساتھ ساتھ اللہ رب العزت کے احکام کی بھی پابندی کرتے رہو۔ اسی طرح اللہ رب العزت نے تقوی کا یہاں پر حکم دیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے جس صورت میں جانور کو تمہارے لیے حلال کیا ہے، اس کو اسی حالت تک محدود رکھو، ایسا نہ ہو کہ تمہارے اندر اتنی حرص پیدا ہو جائے کہ حلال اور حرام کی تمیز ہی نہ رہے، بس جانور ہاتھ لگ گیا اور اس کو کھانا شروع کر دیا بس۔ تو ایسی حرص نہیں ہو، اللہ سے ڈرو۔ کیوں کیوں ڈرے اللہ سے؟ ان اللہ سریع الحساب، بے شک اللہ بہت جلد حساب لینے والا ہے۔ یہاں تو تم اللہ کی نافرمانی کر دو گے، غفلت کے اندر زندگی گزار دو گے، لیکن جب اللہ کو جواب دینا پڑے گا، اللہ رب العزت ایک ایک عمل کا حساب لیں گے، تو پھر وہاں جواب دینا مشکل ہو جائے گا۔ کیسی حکمت سے اللہ حکم دیتے ہیں، یہ سبق ہے ہم لوگوں کے لیے کہ اگر کوئی بے نمازی ہے، ہم ان کو دعوت دینے کے لیے جا رہے ہیں، تو ان کو پیار سے سمجھائے۔ اللہ نے کتنے پیار سے سمجھایا، بات سمجھ میں آ گئی؟ بھئی اللہ سے ڈرو، نماز سے غافل نہ ہو۔ کیوں ڈرے اللہ سے؟ کیوں ڈرے؟ اس لیے ڈرے کہ اللہ ہر عمل کا حساب لینے والا ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ کتنے پیار سے سمجھائی۔ تو ہم بھی اگر کسی کو سمجھائے، یہی طریقہ اختیار کرے، یہ نہ سمجھے کہ ہم تو دین کے ٹھیکیدار بن گئے اور وہ بے نمازی ہے۔ حضرت فرما رہے تھے اب کہ کسی مسلمان کو حقیر جاننا، یہ انسان کو مرتد کر دیتا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا حضرت کی بات، مرتد کر دیتا ہے۔ اس لیے کسی بھی مسلمان کو حقیر نہ جانے، کسی بھی مسلمان کو حقیر نہ سمجھے، بلکہ محتاج اپنے آپ کو سمجھے، اور یہ سمجھے کہ اللہ کا حکم ہے کہ میں اچھائی کیا حکم کروں اور برائی سے روکوں۔